પાલનપુરમાં ઈદે મિલાદની ભવ્ય ઉજવણી કરવામાં આવી હતી, જેમાં મુખ્ય માર્ગ પર જુલુસ કાઢવામાં આવ્યું હતું, જેમાં ચુસ્ત પોલીસ બંદોબસ્ત ગોઠવાયો હતો. આ જુલુસમાં મોટી સંખ્યામાં મુસ્લિમ લોકોએ હાજરી આપી હતી અને જુલુસ સમયે પોલીસ કર્મી સહિત વહીવટી તંત્રનો આભાર વ્યક્ત કર્યો હતો. એહવાલ ગ્રીસ જોશી, બનાસકાંઠા. الحمدللہ عز و جل آج ہمارے پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیدائش پاک کا دن ہے, جس پر الحمدللہ ہم پالنپور کے اسلامی بھائیوں نے مل کر کے جشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منائے. ہمارا جلوس میلاد حسنین مسجد جنتا نگر سے اسٹارٹ ہوا اور یہاں ودیا مندر پر یہ ختم ہوا ہے. الحمدللہ ہمیں یہاں کی جو پرشاسن ہے گورنمنٹ نے بھی اچھا سپورٹ کیا اور ساتھ ساتھ میں پولیس پروٹیکشن بھی اچھا رہا, اور اس کے علاوہ انتظامیہ کی طرف سے ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہوئی. ہمارے اسلامی بھائیوں نے بھی بہت سکون اور اطمینان سے جلوس میں شرکت کی اور سنت و برا بیان بھی سنا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس پاکیزہ خوشی میں چھوٹے بڑے امیر غریب سب لوگ شامل ہوئے اور الحمدللہ سب نے مل کر کے یہ جشن ولادت منایا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو سیرت ہے ہمیں امن و شانتی کا پیغام دیتی ہے. اگر کوئی ہم پر ظلم بھی کرے تو اس کو معاف کرنے کی ہمیں ترغیب دلاتی ہے. اور پیارے اسلامی بھائیوں, ہمیں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا چاہیے. انشاءاللہ اگر ہم سنت کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں گے تو دنیا میں بھی ہمارا بیڑا پار ہوگا, آخرت میں بیڑا پار ہوگا. ہم انشاءاللہ کسی کے محتاج نہیں رہیں گے, انشاءاللہ لوگ ہمیں عزت دیں گے. ہم انشاءاللہ جس کام میں ہاتھ ڈالیں گے, جس طرف اپنا قدم اٹھائیں گے, انشاءاللہ اس میں ہمیں کامیابی نصیب ہوگی. اللہ پاک ہمیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دعوت اسلامی الحمدللہ یہ پیارا پیغام دیتی ہے کہ ہمیں سنت رسول پر چلنا چاہیے, لہٰذا آپ بھی دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیے. حسنین مسجد جنتا نگر کے اندر جمعرات کے دن مغرب کی نماز کے بعد اجتماع ہوتا ہے, اس میں بھی ضرور شرکت فرمائیں, اور اپنے اپنے شہروں کے اندر بھی جہاں اجتماع ہوتا ہے وہاں پر شرکت فرمائیں. مدنی قافلے کے ضرور مسافر بنیں.